बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिहि व इतरातिहि बिअदादी कुल्ली मालूमिन लक रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहु व मौलानल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, रहमते रमज़ान ऑन न्यूज़ ट्रांसमिशन से मैं हूं आपका मेज़बान। नाज़रीन किराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेहद लुत्फ़, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपाया शुक्र कि आज एक मरतबा फिर हमें ज़िंदगियों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक मरतबा फिर ये बाबरकत महीना अता फरमाया। उसका जितना भी शुक्र अदा किया जाए उतना ही कम है कि एक मरतबा फिर अपनी ज़िंदगियों में उस मालिक ने हमें ये अयाम अता फरमाए, ये रहमत वाले, बरकत वाले, अज़मत वाले अयाम जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ज़िंदगियों में दिखना नसीब फरमाए हैं। हम उस ज़ात का जितना भी शुक्र अदा करें नाज़रीन किराम उतना ही कम है। पहला अशरा अशरा रहमत हम गुजार के आ गए हैं और दूसरे अशरे में बैठे हैं। आज 17 रमज़ानुल मुबारक है और आज हम 17वीं सहरी में बैठे हैं और उसका शुक्र अदा करते हैं कि उसने बड़ी सेहत के साथ, बड़ी आफियत के साथ, बड़ी ही ज़िंदगी के साथ हमें ये दिन देखना नसीब फरमाए हैं। जितना भी शुक्र अदा किया जाए उतना ही कम है। नाज़रीन इकराम, आज जो हमारा मौजू है वो है औलिया इकराम का फैज़ान। हम उस पर गुफ्तगू करेंगे और हमेशा की तरह हमारी कोशिश होती है कि अच्छे मौजू के साथ, नए मेहमानों के साथ आपकी नज़र हों और ऑन न्यूज़ की हमेशा से कोशिश रही है पूरे पाकिस्तान से बड़ा खूबसूरत टैलेंट और नए चेहरे मुतारफ़ करवाए जाएं। उसी बात को मद्देनज़र रखते हुए आज हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा जो मेहमान शख्सियात बनी हैं, हमारे साथ जलवागर हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सहराई आवाज़ के मालिक सना खान, जनाब साहबजादा मोहम्मद अली रज़ा कादरी साहब, आप तशरीफ़ लाए, आपको खुश आमदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं। उनके साथ साथ ही हमारे अगले मेहमान जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़ी ही इज़्ज़तों से नवाजा है, बड़ा खूबसूरत पढ़ने वाले हैं, अपने फ़न में महारत रखने वाले सना खान। उनका अपना एक अंदाज है, उनका अपना एक फ़न है, अपने अंदाज के साथ हुजूर की बारगाह में नजराना अकीदत पेश किया करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद महमूद एजाज फरीदी साहब, आप तशरीफ़ लाए, आपको खुश आमदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन इकराम, उनके साथ साथ ही हमारे तीसरे मेहमान बड़े ही खूबसूरत सना खान, उभरते हुए सना खान जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, दो जिहतों के मालिक सना खान। उनके पास दो जिहतें हैं, सबसे पहले तो वो हाफिज़ कुरान हैं और उसके बाद नबी के नात खान हैं। जनाब साहबजादा हाफिज़ मोहम्मद जवाद कादरी साहब, आप तशरीफ़ लाए हैं, आपको खुश आमदीद कहते हैं, वेलकम, आप तशरीफ़ लाए। सबसे पहले आप तमाम मेहमानों का मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप तमाम मेहमान हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, आपका खैर मकदम करते हैं। ऑन न्यूज़ की पूरी स्क्रीन की पूरी टीम की तरफ से आपको खुश आमदीद और वेलकम कहते हैं। नाज़रीन इकराम, आज का मौजू शुरू करने से पहले मैं चाहता हूं कि आज का नशरियात का आगाज़ जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक कलाम से किया जाए। चाह रहा हूं अल्लाह के नाम से आज की बज़म का आगाज़। हमारे साथ बड़े खूबसूरत सना खान जनाब मोहम्मद अली रज़ा कादरी साहब मौजूद हैं, उनसे मुल्तमिस हूँ कि आप खूबसूरत अंदाज के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में नजराना हम्द पेश करने की सआदत हासिल करें। जी बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अली भाई कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शान है, बड़ा खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। आपका शुक्रिया सर। बस ये सवाल करूंगा कि नात खानी की फील्ड में कब से हैं आप? शुरू से शौक है, बस अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दिया, इस मुकाम पे भी पहुंच गए। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये कब से, बचपन से पढ़ रहे हैं? बचपन से शौक है। इस चीज़ को प्रॉपर कहीं से सीखा है, कोई उस्ताद है या खुद से अल्लाह की अता है? कोई उस्ताद नहीं, सिर्फ अल्लाह ताला का करम है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। कौन सा कलाम आज हमदिया अल्लाह की मैं बारगाह? हमद करम की दुआ मांगूंगा अल्लाह जी पाक। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह इरशाद। आपकी इजाज़त है। जी बिस्मिल्लाह इरशाद। कर दे करम रब साया, कर दे करम रब साया, कर दे करम रब साया, कर दे करम रब साया। मेरी चोली भर दे मौला, मेरी चोली भर दे या मौला, मेरी चोली भर दे या मौला, मेरी चोली भर दे मौला। मैं तेरे दर ते आया, कर दे करम रब साया, कर दे करम रब साया, कर दे करम रब साया, कर दे करम रब साया। सुभान अल्लाह। बीमारा दी
سونے ربا اج دور کری بیماری دے اولاد نرینا سب نو اج دور کری لاچاری بیماراں دی سونے ربا بیماراں دی سونے ربا دور کری بیماری دور کری بیماری دے اولاد نرینا سب نو دور کری لاچاری ہاں ہاں دور کری لاچاری زہرا دا صدقہ مولا زہرا دا صدقہ یا مولا زہرا دا صدقہ مولا پنجتن دا صدقہ مولا حسنین دا صدقہ مولا میرے داتا دا صدقہ مولا میرے پیراں دا صدقہ مولا اج سب دی ہون بلائیاں کر دے کرم رب سایاں کر دے کرم رب سایاں میرے مولا میرے مولا میرے مولا کر دے کرم اج کر دے کرم اج کر دے کرم اج سب تے کرم اج سب تے کرم اج سب تے کرم رب سایاں اج سب تے کرم رب سایاں کر دے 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 کرم رب سایاں سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سلامت رہیں بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ محمد علی رضا قادری صاحب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں نذرانہ حمد پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے۔ ناظرین کرام آج کی نشریات کا آغاز اللہ رب العزت کے پاک کلام سے آپ نے کیا ہے اور آج کی ٹرانسمیشن میں ہمارا جو موضوع ہے وہ اولیاء کرام کا فیضان اور ان کی زندگی پہ نظر اور آپ کی کرامات کا ذکر ہم کرنے والے ہیں، اور میں چاہ رہا ہوں آغاز میں ہی میں اپنے پیر و مرشد خواجہ خواجگاں خواجہ غریب نواز اجمیر کے والی حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ آپ کا ایک خوبصورت واقعہ اور آپ کی کرامت آپ ناظرین کے نظر کرنے لگا ہوں۔ ناظرین کرام مندر ہے مندر ہندوؤں کا رواج تھا، جس گھر میں بیٹی کی شادی ہوتی بیٹی کو لڈو دیتے، بیٹی لڈو لے کے مندر میں جاتی، ایک لڈو اٹھاتی بھگوان کے منہ کو لگاتی بت کے منہ کو لگاتی، پھر لڈو لے کے واپس آ جایا کرتی، آدھے لڈو مہکے چلے جایا کرتے، آدھے لڈو سسرال چلے جایا کرتے، یہ ہندوؤں کی رسم تھی۔ ناظرین کرام اب میرے خواجہ غریب نواز عطائے رسول آپ کی اس میں کرامت کیا ہے وہ آپ انشاءاللہ آخر تک سنیں گے تو انشاءاللہ بات سمجھ آ جائے گی۔ مندر ہے، اس میں بی بی کھڑی ہے، ہاتھ میں تھال ہے، تھال میں لڈو ہیں، پہلا لڈو اٹھاتی ہے بھگوان کے منہ کو لگاتی ہے رکھتی ہے، دوسرا اٹھاتی ہے بھگوان کے منہ کو لگاتی ہے پھر رکھتی ہے، تیسرا اٹھاتی ہے بھگوان کے منہ کو لگاتی ہے، باہر سے گزر ہوتا ہے عطائے رسول خواجہ غریب نواز حضرت خواجہ معین الدین چشتی ثم اجمیری رحمت اللہ علیہ آپ کا گزر ہوتا ہے۔ آپ جب یہ معاملہ دیکھتے ہیں تو آپ مندر میں تشریف لاتے ہیں، بیوی سے کہتی ہیں بیٹا یہ کیا کر رہی ہو؟ بیٹی کہتی ہے بابا بھگوان کو لڈو کھلا رہی ہوں پر کھاتا نہیں۔ ناظرین کرام جب بابا جی نے یہ بات سنی تو آپ بت کے سامنے کھڑے ہو گئے، آپ نے کہا کتنے لاڈ اور کتنے پیار سے کھلا رہی ہے، کھاتا کیوں نہیں؟ چل کھا۔ حضرات رضی وقار سامعین محترم ناظرین کرام بھگوان لڈو کھا گیا، بت لڈو کھا گیا، بات پھیلتی پھیلتی 40,000 ہندو تک پہنچی۔ بیوی نے کہا بھگوان لڈو کھا گیا، بت لڈو کھا گیا، بت لڈو کھا گیا، 40,000 ہندو تک یہ بات پہنچی۔ جب ہندوؤں کے سردار تک پہنچی تو ہندوؤں کے سردار نے کہا یہ کون سا شخص ہے جو کہتا ہے کہ بت کو لڈو کھلا دیا ہے، خواجہ غریب نواز کو لڈو کھلا دیا ہے، خواجہ غریب نواز نے لڈو کھلا دیا ہے بت کو۔ تو ایک دن مقرر ہوا، کہا خواجہ غریب نواز سے اب اس لڑکی نے جب یہ کہا کہ لڈو کھلا دیا تو لڑکی کو پکڑ کے بادشاہ کے پاس لے کے جایا گیا۔ بادشاہ نے کہا کہ تم یہ کیا کہہ رہی ہو کہ بھگوان لڈو کھا گیا؟ کہا ہاں کھا گیا۔ اب کھلا دو گی؟ جی ہاں کھلا دوں گی۔ اب کھلا دو گی تو ہماری سردار اگر نہ کھلا سکی تو بھگوان کے قدموں میں رکھ کے قتل کر دیں گے، بلی چڑھا دیں گے۔ ناظرین کرام پھر ایک دن مقرر ہوا، 40,000 ہندو کا مجمع پھر بت کے سامنے پیش ہوتا ہے، پھر وہی لڑکی لڈو اٹھاتی ہے،
نہیں کھاتا, دوسرا اٹھاتی ہے نہیں کھاتا, تیسرا لگاتی ہے. تو ابھی دل میں خیال آتا ہے اگر اس نے لڈو نہ کھایا اس بت نے تو یہ لوگ مجھے قتل کر دیں گے, میری بلی چڑھا دیں گے. ناظرین کرام, ابھی دل میں خیال کرتی ہے کہیں وہ بابا نہیں آ جاتا جس نے یہ لڈو کھلایا تھا. ابھی دل میں خیال ہے بابا جی مندر میں تشریف لے آئے. ناظرین کرام ذرا دل سے سوچئے, ایک ہندو کی بیٹی اگر اللہ کے ولی کو مدد کے لیے پکارے تو اللہ کے ولی آ سکتے ہیں. ناظرین کرام, ہم تو پھر اہل ایمان ہیں, عقیدے والے ہیں, ہم اپنی عقیدے کے مطابق اپنے پیر و مرشد کو پکاریں تو وہ ہماری مدد کے لیے ضرور آتے ہیں. اللہ کے ولیوں کو اللہ نے طاقت دی ہے. آپ مندر میں آئے, آپ نے فرمایا بیٹا کیا کر رہے ہو؟ قتل. عرض کی بابا یہ کہتی ہے لڈو کھاتا ہے بھگوان لیکن کھایا نہیں. آپ نے فرمایا چھوڑو, بیٹی تو بیٹی ہے نا, چاہے ہندو کی بیٹی ہے. آپ نے دوپٹہ دیا, کہا بیٹی اب کھلاؤ. ناظرین کرام, تاریخ نے لکھا ہے پھر خواجہ غریب نواز نے اس بت سے کہا کہ چل مجھے پہچان, میں ہوں علی کا بیٹا, چل لڈو کھا. بھگوان سارے کے سارے تھال کے لڈو بھگوان کھا گیا. ناظرین کرام, جس تھال میں لڈو تھا وہ بھی کھا گیا. 40,000 ہندو کا مجمع خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں گرتا ہے. بابا جی آپ کون ہیں؟ آپ کا دین کون سا ہے؟ آپ کا مذہب کون سا ہے جو ہمارے اس بھگوان کو, ہمارے بت کو لڈو کھلا دیے ہیں؟ خواجہ غریب نواز نے بتایا میرا دین پوچھنا چاہتے ہو تو میرا دین ہے شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, دین است حسین, دین پناہ است حسین, سرداد نداد دست در دست یزید, حقا کے بنائے لا الہ است حسین, حقا کے بنائے لا الہ است حسین. ناظرین کرام, یہ کرامات ہیں اللہ کے ولیوں کی. اللہ کے ولیوں کو رب نے طاقت دی ہے کہ وہ اتنی طاقت رکھتے ہیں کہ وہ دنیا کا نظام خود ہی اپنی مرضی سے جس طرح چاہیں مالک سے دعا کر کے اپنی طرف موڑ کے اور اپنے اختیار میں لے لیتے ہیں. ناظرین کرام, گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا اور انشاءاللہ آج اولیاء کرام کی کرامات اور ان کی زندگیوں پہ روشنی ڈالیں گے. فی الوقت پروگرام میں خوبصورت سا کلام شامل کرنے کا وقت ہوا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں وطن عزیز کے بڑے خوبصورت ثنا خان جو کسی تعارف کے محتاج نہیں, محمد محمود اعجاز فریدی صاحب. آپ سے ملتمس ہوں آپ خوبصورت سا کلام حضور کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. جی بسم اللہ. یا رسول اللہ اکبر, اللہ اکبر. وسلم فیک یا سبحان اللہ, سبحان اللہ. حبیب اللہ. بزم کونین سجانے کے لیے اللہ اکبر, بے شک بے شک. بزم کونین سجانے کے لیے پائے, بے شک, بہت خوب. اور بزم کونین سجانے لیے پائے, شمع توحید جلانے کے بے شک بے شک بے شک. سبحان اللہ, بہت خوب, بہت خوب. اور ایک مدت سے بھٹکتے ہوئے انسانوں کو ایک مرکز سبحان اللہ, سبحان اللہ. بلانے کے لیے پائے, بزم کونین
सजाने के लिए आ पाए। बेशक बेशक सुभान और एक पैगाम जो हर दिल में उजाला कर दे। एक पैगाम बहुत खूब, या रसूल आपका एक पैगाम जो हर दिल में उजाला कर दे। सारी दुनिया को सुनाने के लिए आ पाए। सारी दुनिया सारी दुनिया सारी दुनिया को सुनाने के लिए आ पाए। और काफिले वाले भटक जाएगा मंदिर से कहीं। काफिले वाले भटक जाएगा मंदिर से कहीं। दूर तक राह दिखाने के लिए अल्लाह बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब। कौनैन सजाने के लिए आ पाए। शम्मे तौहीद जलाने के लिए आ माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। सलामत रहें नाज़रीन इकराम। मोहम्मद महमूद एजाज फरीदी साहब हुजूर की बारगाह में नजराना अकीदत पेश करने की सआदत हासिल कर रहे थे। बड़े ही अच्छे अंदाज के साथ आपने हुजूर की बारगाह में नजराना अकीदत पेश किया है। महमूद भाई, आप कितनी देर से हुजूर की नातखानी कर रहे हैं? माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अमजद पट्टी साहब, जो ये आपने मुझे बुलाया, ये मेरा नात पढ़ने की वजह से सआदत मिली मुझे। जी बेशक। और जब मसलन मैं दुनिया में आया तो गुड़ती मिली। माँ जी ने फरमाया, जब वो पंजाबी का एक शेर भी है ना कि मैंने माँ ने गुड़ती पाई नाले एको गल समझाई, तेरा कलमा दीन ईमान या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह। जब से इंशाल्लाह पैदा हुए तकरीबन तब से नात ही पढ़ रहे हैं हुजूर। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और इंशाल्लाह हमारे तो आगे नस्लें भी नात ही पढ़ेंगी। बेशक। अच्छा, तो इस चीज़ को बाकायदा किसी से सीखा है या खुद से ही अल्लाह ताला की ये अता? जब मैं स्कूल में पढ़ता था ना अमजद भाई, तो पट्टी साहब जब मैं स्कूल में पढ़ता था असेंबली में नात शरीफ पढ़ी जाती थी, जी तो उस हवाले से शौक बढ़ गया, पड़ गया उस जी हवाले जी से। जी जी। तो फिर तब से अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा हूँ। और कुछ मेरे वाले साहब माशाल्लाह मुझे जो ना ब्रीफिंग करते थे इस मतलब। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। नाज़रीन नाम बड़े खूबसूरत अंदाज के साथ मोहम्मद महमूद एजाज फरीदी साहब हुजूर की बारगाह में नजराना अकीदत पेश करने की सआदत हासिल कर रहे थे। और प्रोग्राम में हमारे साथ एक और खूबसूरत सनाखन जलवागर हैं। मैं इल्तमास करूँगा मोहम्मद जवाद कादरी साहब, आप खूबसूरत सा कलाम प्रोग्राम में शामिल करें। जी बिस्मिल्लाह। मदीने से यूं ही नहीं मेरी उल्फत, मदीने से यूं ही नहीं मेरे आका का रोज़ा मदीने में है।
جانب نہ کیسے کھینچوں میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں سبحان اللہ اور دنیا مدینے میں ہے سبحان اللہ اعظم سے جس کی بڑی شان ہے روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں ایک ایسا محلہ اللہ اکبر بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں اب تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ حافظ محمد جواد قادری صاحب حضور کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے ناظرین اکرام بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ آپ نے اس دیار پاک کا ذکر کیا ہے جس کو دیکھنے کے لیے ہر آنکھ تڑپ رہی ہے ہر عاشق رسول تڑپ رہا ہے کہ مالک اس در کی حاضری نصیب فرمائے دعا ہے اس بابرکت مہینے کے طفیل اس کلام کے طفیل اللہ رب العزت ہم سب کو دیار نبی کی حاضری نصیب فرمائے ناظرین اکرام وقت ہوا ہے پروگرام میں چھوٹی سی بریک کا امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد ویلکم بیک ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں رحمت رمضان آن نیوز کی خصوصی صحت ٹرانسمیشن اور میں ہوں آپ کا میزبان امجد فاروق پٹی ناظرین کرام آج جو موضوع ہم نے انتخاب کیا ہے اولیاء اللہ کی زندگی پر روشنی اور اولیاء اللہ کی کرامات انشاءاللہ اس پہ گفتگو جاری رکھتے ہیں بریک کے بعد ہمیں بڑے خوبصورت ثنا خان جنہوں نے جوائن کیا ہے ان کا تعارف آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں صاحبزادہ پیرزادہ محمد اعظم مولوی صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے آپ تشریف لائے ہیں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی ویلکم آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے بہت شکریہ آپ کا ناظرین کرام آج کا جو موضوع ہے آج کا موضوع ہے اولیاء اکرام کی زندگی اور ان کی کرامات آج میرا جی چاہ رہا ہے کہ اس ولی کی بارگاہ میں اپنی نوکری پیش کروں اور آپ کے سامنے اس ولی کی زندگی کا ایک ایسی
کرامت جو آپ کے جانے کے بعد بھی نظر آئی اور تاریخ نے لکھی ہے. جس شہر میں بیٹھے ہیں شہر لاہور اس کو کہتے ہیں اور عاشق اسے داتا کا نگر کہتے ہیں, اور یہ داتا کی نگری ہے اور ہم داتا کی نگری میں بیٹھے ہیں اور ان کی سائے میں بیٹھ کے آج ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں. آج ان کی زندگی کے بعد ایک کرامات جو اللہ کے ولیوں کو اللہ نے جو طاقت عطا کی ہے وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. تاریخ نے لکھا ہے ناظرین کرام, ایک انگریز کی قبر بھی ہے جو داتا حضور کے سائے میں ہے, داتا حضور کے پڑوس میں ہے. لوگوں کو کچھ پتا ہے, کئی لوگوں کو اس بات کا نہیں پتا کہ ایک انگریز کی بھی قبر یہاں پہ موجود ہے. ناظرین کرام, وہ انگریز پاکستان تک پہنچا کیسے, اس کی قبر یہاں کیسے بنائی گئی, آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں. ناظرین کرام, ہمارے بھائی کچھ تبلیغ کے سلسلے میں بیرون ملک گئے, وہاں پہ ایک انگریز اللہ کے اور اس کے محبوب کی باتیں سن کے ان کے ہاتھ پہ بیعت ہوا, مسلمان ہوا. پھر وہ ان کے ساتھ سفر کرنے لگا. سفر کرتے کرتے تبلیغ کی دعوت دیتے دیتے وہ پاکستان پہنچا. جب پاکستان پہنچا تو ہمارے ان بھائیوں نے اسے سیر کروانے کے لیے بادشاہی مسجد کے لیے لے کے آئے. علامہ اقبال کے مزار پہ بادشاہی مسجد اور شاہی قلعہ دکھانے کے لیے تشریف لے کے آئے اور اس کو گھماتے ہوئے جب داتا حضور کی چوکٹ سے گزرنے لگے تو جب اس آدمی نے دیکھا کہ داتا حضور کی چوکٹ پہ بڑی روشنیاں ہیں, بڑا نور بکھر رہا ہے, تو وہ ان سے کہتا ہے کہ بھائی یہ کیا ہے. تو ان کے کہنے پر یہاں پہ روکیے, مجھے دیکھنا ہے یہاں کیا ہے. وہ دوست اس کو اس بس سے اتارتے ہیں اور وہ داتا حضور کی چوکٹ سے جو روشنیاں ہیں اور نور ہے اس سے کھینچا چلا آتا ہے, داتا حضور کی چوکٹ پہ آتا ہے. ابھی پہلا ہی قدم داتا حضور کی سیڑھیوں پہ رکھتا ہے تو آگے ایک خوبصورت نورانی شکل والے بابا جی سے ملاقات ہوتی ہے. بابا جی نے پوچھا کہ تم کون ہو, کہاں سے آئے ہو, ہمارے مہمان ہو, تو کیا کھاؤ گے, کیا پیو گے. ناظرین کرام, وہ انگریز تھا, کہتا ہے میں ایک ٹھنڈے علاقے سے اپنی مناسبت رکھتا ہوں, ٹھنڈے علاقے کا رہنے والا ہوں اور آج بھی سردی ہے, میرا جی چاہ رہا ہے کہ آپ اگر پلانا ہی چاہتے ہیں تو مجھے چائے عطا کر دیں. ناظرین کرام, پہلی چوکٹ پہ قدم رکھتا ہے. بابا جی سے ملاقات, بابا جی نے فرمایا کیا پیو گے, چائے. بابا جی نے بیٹھے ہوئے اپنی جیسے فقیروں کا عالم ہوتا ہے, جیسے فقیروں کا رنگ ہوتا ہے, اپنی چادر کے ساتھ لپٹے ہوئے اس حالت میں بیٹھے تھے. اپنی چادر سے ایک چائے کا کپ نکالا اور اسے پیش کر دیا. ناظرین کرام, جب چائے کا کپ پہلا گھونٹ اس انگریز نے پیا تو وہیں پہ بے ہوش ہو جاتا ہے, غش کھا کے گر جاتا ہے. جب ہوش آتی ہے تو ساتھ والے دوست پوچھتے ہیں کہ یار تجھے کیا ہوا ہے, ابھی ایک گھونٹ لگایا تم نے اور تم بے ہوش ہو گئے, آخر معاملہ کیا تھا. ناظرین کرام, وہ کہتا ہے میں نے ایک سوال لندن میں بیٹھ کے آپ دوستوں سے کیا تھا کہ میں نے قرآن کریم میں قرآن میں ایک واقعہ پڑھا ہے جس میں تخت بلقیس کا ذکر ہوا ہے. تخت بلقیس پلک جھپکنے سے پہلے کیسے آیا تھا. ناظرین کرام, وہ بندہ اس سوال کا جواب جو پاکستان سے باہر لندن میں کیا تو جواب نہ ملا. جب داتا حضور کی چوکٹ پہ آتا ہے, ایک گھونٹ پیتا ہے, ان دوستوں سے کہتا ہے جو جواب تم لندن میں نہ دے سکے مجھے یہاں پہ ملا ہے. وہ بابا جی بتاؤ جو مجھے چائے پلانے کے لیے بیٹھے تھے وہ کہاں چلے گئے ہیں. ناظرین کرام, جب یہ سوال کیا تو انہوں نے کہا تم یہ تو بتاؤ تمہیں بے ہوش کیوں ہو گئے, تمہاری ہوش کا عالم کہاں چلا گیا, تم بے ہوش کیوں ہو گئے. ناظرین کرام, وہ کہتا ہے وہ سوال مجھے بابا جی نے بتایا, دیکھ رہے ہو جو میرے ہاتھ میں چائے کی پیالی ہے, یہ وہ پیالی نہیں ہے, نہ ادھر کی ہے نہ ادھر کی ہے, یہ وہ پیالی ہے جس میں میں لندن میں بیٹھ کے چائے پیا کرتا تھا. یہ میرے گھر کی, میری باورچی کی چابی ہے. اور بابا جی مجھے بتا کے گئے ہیں جو سوال تم ان سے پوچھ رہے تھے وہ جواب بھی لے لو. یہ وہ پیالی ہے جو تخت بلقیس, میں بتاتا ہوں کہ پلک جھپکنے سے پہلے کیسے آیا تھا. اللہ کے ولی نے, داتا حضور نے بتایا کہ اللہ کے ولیوں کو اللہ نے یہ طاقت دی ہے کہ وہ دنیا پہ اپنا اختیار اللہ کے دیے ہوئے حکم سے اور اللہ کی دی ہوئی طاقت سے استعمال کرتے ہیں. ناظرین کرام, اولیاء کرام کی یہ کرامات ہیں جنہیں اللہ رب العزت نے عطا کی ہوئی ہیں. یہ ساری کرامات اللہ کی دی ہوئی ہے. آج بھی لوگ کچھ کہتے ہیں کہ جی اللہ کے نبی ولی کے مزار پہ آپ لوگ کیوں جاتے ہو, اللہ کے ولی کے مزار
रज़ा से क्या मिलता है। नाज़रीन करام, ऐसी बहुत सी करामात मिलती हैं अल्लाह के वलियों के दरबारों से, अल्लाह के वली से। हम वलियों के दरबारों पे इसलिए जाते हैं कि ए अल्लाह, ये तेरे बरगुज़ीदा बंदे हैं, ये तेरे पसंदीदा बंदे हैं, यहाँ पे रहमतों का नुज़ूल होता है। नाज़रीन करام, हम अल्लाह से दुआ करते हैं, ए अल्लाह करीम, हमें इन बुजुर्गों के तुफैल अल्लाह करीम हमारी दुआओं को कबूल फरमा, और उन पे रहमत बरसने वाली है वो हम पे भी कबूल फरमा और हम पे भी रहमत बरसा। नाज़रीन करام, अल्लाह का शुक्र है कि आज 17वीं सहरी करने जा रहे हैं और शुक्र अदा करते हैं। और मैं चाहूँगा हमारे प्रोग्राम में जो हिस्सा बने हैं, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़ी इज़्ज़तों से नवाजा है, अगले खूबसूरत कलाम पेश करने की सआदत हासिल करेंगे। साहिबजादा मोहम्मद आज़म मोड़वी साहब, आपसे मुल्तमिस हूँ खूबसूरत सा कलाम प्रोग्राम में शामिल करें। जी बिस्मिल्लाह। अल्लाह रब राजी है अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। रब को वो प्यारे, रब राजी है नाते, चूम दे असी अल्लाह वाले। बेशक बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, रब को सुभान अल्लाह, बहुत खूब इंतखाब है नाते, पैर चूम दे असी अल्लाह वाले। सुभान अल्लाह। अहम रब को वो प्यारे, मालिक दी कुल खुदाई, ऐना दी बादशाही, मालिक दी कुल खुदाई, ऐना दी बादशाही, जो चाहते में कर दे, ए दीन दे सिपाही, बैठे तहन ज़मीन पर दी दिला मकाते, बैठे तहन ज़मीन सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, पर दी दिला मकाते, एवेन पैर चूम दे असी अल्लाह वाले आंदे। चुमन दी रीत साकू जिब्रील ने सिखाई, चुमन दी रीत साकू जिब्रील ने सिखाई, जिब्रील पैर चुमे मदनी को अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। चुमन जिकर गुनाए जाफत वेला ओनाते, चुमन जिकर गुनाए वजफत वेला ओनाते, एवेन पैर चूम दे असी अल्लाह वाले आंदे। अहम रब को वो प्यारे, रब राजी है नाते, एवेन पैर चूम दे असी अल्लाह वाले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। सलामत रहें। नाज़रीन करام, साहिबजादा मोहम्मद आज़म मोड़वी साहब हुजूर की बारगाह में नजराना अकीदत पेश करने की सआदत हासिल कर रहे थे, और ये मनकबत पेश की है आज के मौजू के हवाला से आपने, क्योंकि आज का मौजू भी हमारा औलिया कराम की ज़िंदगी और आपकी करामात पे है। नाज़रीन कराम, हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं। मैं चाह रहा हूँ एक और खूबसूरत सा कलाम प्रोग्राम में शामिल करें, क्योंकि प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल थोड़ा रह गया है, और हमारे मेहमान तशरीफ़ फरमा है मोहम्मद अली रज़ा कादरी साहब। आपसे मुल्तमिस हूँ खूबसूरत सा कलाम हुजूर की बारगाह में पेश करने की सआदत हासिल करें। जी बिस्मिल्लाह। हश्र में खुद अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, को जो देखूंगा बिखर जाऊंगा, हश्र में खुद को जो देखूंगा
سنبھالا تو میں کدھر جاؤں گا. جی بسم اللہ. اتنا مانوس ہوا تھا اللہ میں تیرے قدموں سے، اتنا مانوس ہوا تھا میں تیرے قدموں سے، میں تیرے قدموں سے، مجھ کو قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا. سبحان اللہ. آقا مجھ کو قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا. سبحان اللہ. عادت نعت بہانا ہے میری بخشش کا، عادت نعت بہانا ہے میری بخشش کا، میری بخشش کا. نعت پڑھتے بسم اللہ بسم اللہ. پڑھتے ہوئے میں کل سے گزر جاؤں گا. سبحان اللہ. نعت پڑھتے ہوئے میں کل سے گزر جاؤں گا. شیر دیکھیں ذرا. بسم اللہ بسم اس اللہ. سے بڑھ کر نہیں اعزاز کوئی اور ضیا، اس سے بڑھ کر نہیں اعزاز کوئی اور ضیا، کوئی اور ضیا. سبحان اللہ. لوگ تیرا ہی کہیں گے میں جدھر جاؤں گا. سبحان اللہ. لوگ تیرا ہی کہیں گے میں جدھر جاؤں گا. آپ نے نہ سنبھالا تو میں کدھر جاؤں. سبحان اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ. سلامت رہیں. محمد علی رضا قادری صاحب حضور کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. اللہ پاک آپ کی حاضری کو قبول فرمائے. آخری کلام آج کے پروگرام کا شامل کرتے ہیں. ہمارے ساتھ محمد محمود اعجاز فریدی صاحب موجود ہیں. آپ سے ملتمس ہوں خوبصورت سا کلام حضور کی بارگاہ میں. جی بسم اللہ. دعا یارو میری قسمت بھلی ہووے منگووے دعا یارو میری قسمت بھلی ہووے سبحان اللہ. منگووے دعا یارو میری قسمت بھلی ہووے منگووے دعا یارو میری قسمت بھلی ہووے موت آوے جدوں مینوں طیبہ دی گلی ہووے موت آوے جدوں مینوں
तैबा दी गली होवे और पंजतन दे घराने दा हर बंदा सवाली पंजतन दे घराने दा हर बंदा सवालिए चाहे गंज शकर होवे चाहे दाता अली होवे चाहे गंज शकर होवे चाहे दाता अली होवे। और भट्टी साहब इस कलाम का हासिल कलाम शेर बड़ा ही प्यारा कि दीदार होवे मैनू अखियां दी तमन्ना दीदार होवे मैनू अखियां दी तमन्ना दीदार होवे मैनू अखियां दी तमन्ना एक पासे नबी होवे दूजे पासे अली होवे एक पासे नबी होवे दूजे पासे अली होवे मंगोवे दुआ यारो मेरी किस्मत बली होवे। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मोहम्मद महमूद एजाज फरीदी साहब हुजूर की बारगाह में नजराना अकीदत पेश करने की सआदत हासिल कर रहे थे। नाज़रीन किराम, प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और आपने एक शेर पढ़ा है इसमें, और मेरा जो आज का मौजू था उसी में आपने ख्वाजा हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह आपका जिक्र किया है। नाज़रीन किराम, बाबा फरीद मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह आपका जब बचपन की उम्र थी आपकी, तो आपको नमाजी बनाने के लिए आपकी वालदा मोहतरमा का बड़ा ही मशहूर और मशहूर ज़माना ये वाक़या जो औलिया कराम की बारगाह में जब हाज़िरी की बारी आती है तो ये बड़ा मकबूल वाक़या है कि नाज़रीन किराम आपकी वालदा मोहतरमा आपकी तरबियत के लिए, आप जब नमाज के लिए पाबंद ना थे, आपको नमाज का पाबंद बनाने के लिए आपकी वालदा मोहतरमा मुसल्ले के नीचे शक्कर रख दिया करती थी कि बेटा फरीद नमाज पढ़ोगे तो शक्कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से तुम्हें अता मिलेगी, अल्लाह रब्बुल की तरफ से अता होगी और तोहफा मिलेगा। नाज़रीन किराम, बाबा फरीद गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह नमाज पढ़ने के आदी हो चुके, नमाज के आदी बनने के लिए गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह को शक्कर का लालच वालदा दिया करती थी। एक मरतबा फिर आप कहीं किसी काम की वजह से वालदा ने भेजा बाजार, तो नमाज का वक्त हो गया, रवायत में मिलता है। फिर वालदा ने दुआ की कि बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह आप बाजार में थे, वालदा का सर सजदे में कहा, मौला मैंने फरीद को शक्कर का लालच दे के नमाजी बनाया है, आज मेरा फरीद मेरे पास नहीं है, मौला मेरी लाज रखना, मैं मेरा फरीद जहां पे भी नमाज अदा करे उसे ये शक्कर का तोहफा अता करना। नाज़रीन किराम, ख्वाजा बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर मसूद रहमतुल्लाह अलैह आप नमाज जब आपने अदा की तो मुसल्ला उठाया तो नीचे से आपको शक्कर अता हुई। नाज़रीन किराम, ये तरबियत औलिया कराम की वालदा की है। हमें भी चाहिए कि औलिया कराम की ज़िंदगी से बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है। औलिया कराम की ज़िंदगी से हम बहुत से ऐसे जो वाक़यात हैं अपनी ज़िंदगी में उतार सकते हैं और अपनी इस्लाह कर सकते हैं। नाज़रीन किराम, आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। हमारे साथ इंशाल्लाह जुड़े रहिए ऑन न्यूज़ की स्क्रीन के साथ। कल इंशाल्लाह नए मौजू और नए मेहमानों के साथ कल आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। कल तक के लिए इजाजत दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।